बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। LATV के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनते हैं और आज हम हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनेंगे। तो आप लोग तैयार हैं? हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम हज़रत ज़करिया के बेटे थे। जब वो पैदा हुए इस वक्त हज़रत ज़करिया बूढ़े हो चुके थे। इससे पहले हज़रत ज़करिया का कोई बेटा नहीं था। उन्होंने दुआ की थी और अल्लाह से उन्होंने कहा कि ऐ अल्लाह, हमें कोई औलाद अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने आपको एक बेटा अता फरमाया और आपने उनका नाम रखा याह्या। हज़रत याह्या बहुत ही नरम दिल इंसान थे। वो कभी किसी का दिल नहीं दुखाते थे। वो किसी जानवर को भी भूखा नहीं देख सकते थे। यहाँ तक कि अगर कोई जानवर उनके सामने होता और उनके सामने खाना पड़ा हुआ होता तो वो अपना खाना भी उस जानवर को दे देते। यहाँ तक कि जब वो किसी को देखते कि कोई भूखा है, कोई प्यासा है या किसी को भूख लगी हुई है, तो आपके पास चाहे कुछ भी नहीं होता तो किसी ना किसी तरीके से उसकी ज़रूरत को ज़रूर पूरा करते और किसी को भूखा वो नहीं देख सकते थे। आप अक्सर लोगों को इस हालत में देखते हैं ना कि वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं, बीमार हैं या उनके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं है, तो आप हमेशा उनकी मदद करते। हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को बचपन से ही पढ़ने का शौक़ था। एक बहुत अच्छी आदत थी कि वो हमेशा नई चीज़ें सीखते थे, नई चीज़ों के बारे में खोजते रहते थे, गौर व फ़िक्र करते रहते थे और उनको कहीं से भी इल्म होता कि किसी जगह पर कुछ नया सिखाया जा रहा है या अल्लाह का हुक्म है कि इल्म हासिल करना चाहिए, तो उन चीज़ों को ज़रूर गौर करते। हज़रत याह्या छोटी उम्र में ही बहुत ज़हीन थे। अल्लाह ताला ने उनको इतनी ज़हानत अता फ़रमाई थी कि वो कुछ भी एक मरतबा सुनते थे ना तो उनको याद हो जाता था और उनके पास इतना इल्म था कि वो अपने इल्म से गौर व फ़िक्र करके अल्लाह ताला की बताई हुई हदायत पर अमल करते रहते थे। हज़रत याह्या की ज़िंदगी सादगी की एक बहुत ही ख़ास मिसाल थी। वो हमेशा सादा रहते थे और जो कुछ भी इनके पास होता खाने के लिए, पहनने के लिए, वो लोगों के साथ शेयर करते थे और कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि जो इल्म उनके पास है वो उसको अपने तक रखते थे। वो लोगों को उस इल्म के बारे में बताते थे। जो तालीमात अल्लाह ताला ने उनको अता की थी उन तालीमात से लोगों को भी आगाह करते थे और हमेशा उनको सपोर्ट करते थे कि अगर किसी को कुछ नहीं आता ना तो वो उसके साथ मिलकर उसे सिखाते थे। कई बार ऐसा हुआ कि हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम भूखे रहते थे क्योंकि वो अपना खाना दूसरों के साथ शेयर कर लेते थे। कई बार पत्ते, जंगली फल और जड़ी बूटियां खाकर भी पेट पाल लेते, लेकिन इल्म के लिए कोशिश ज़रूर करते। वो इल्म हासिल करने के लिए दूर दराज के इलाकों में भी जाते। अल्लाह ताला ने हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को अपना नबी चुना तो वो आम लोगों को अल्लाह के अहकामात समझाने लगे और ये समझाते कि ऐ लोगों, अल्लाह का हुक्म मानो, गरीबों का भला किया करो, हमेशा सच बोला करो, दूसरों को भी नेकी करने का हुक्म दो और ख़ुद भी नेकी किया करो। वो दूर दराज के इलाकों में भी जाकर लोगों को ये बात बताते थे कि अल्लाह ताला ने नेकी करने का हुक्म दिया है और बुरे कामों से बाज रहने का हुक्म दिया। इनसे अल्लाह ताला की अज़मत का ज़िक्र करते। इस ज़माने में दमिश्क में एक अल्लाह का नाफरमान बादशाह था। वो बहुत ज़ालिम था। वो लोगों पर जुल्म करता था और हमेशा लोगों को ऐसे काम करने का हुक्म देता था जिन कामों को करने का अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया। यानी वो लोगों से कहता था झूठ बोल लेना चाहिए, चोरी कर लेनी चाहिए। अगर आपको भूख लगी है तो आप सारा खाना खा दें, आपके साथ कोई बैठा है वो भूखा है तो उसको भूखा रहने दो। तो वो ये सारे काम जब हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को पता चले तो उन्होंने कहा ये बादशाह तो बहुत जुल्म कर रहा है, ये तो लोगों को वो बुरी बातें बता रहा है, वो बातें बता रहा है जिस बातों पर तो अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। जब
حضرت یحییٰ اس بادشاہ کے سامنے پہنچے تو آپ نے اس ظالم جو بادشاہ تھا اس کو کہا کہ ان سب چیزوں سے منع ہو جاؤ، یہ اچھے کام نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا حکم نہیں دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا ہے کہ سچ بولو، اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا ہے کہ لوگوں کا بھلا کرو، اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے کہ تمام لوگ جو انسان جتنے بھی دنیا میں ہیں یہ سب آپس میں مل جل کر رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، کسی کا حق نہ کھائیں، ہمیشہ ایک دوسرے کو مدد کریں، لیکن تم تو ان کو بہت غلط مشورے دے رہے ہو، تم تو ان کو خراب کر رہے ہو، ان پر ظلم کر رہے ہو، یہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ جب اس کو اتنی ساری باتیں حضرت یحییٰ علیہ السلام نے سمجھانے کی کوشش کی تو لیکن وہ تو سمجھنے کو تیار ہی نہیں تھا، وہ کہتا تھا کہ میں اس باتوں کو نہیں سمجھتا، میں آپ لوگوں کی بات کو کبھی بھی اتنی اہمیت نہیں دوں گا۔ حضرت یحییٰ پھر بھی وہاں پر ڈٹے رہے اور اس علاقے کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے حق کے بارے میں سمجھاتے رہے، لوگوں کو بتاتے رہے کہ ہمیں لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے، غریبوں کا خیال رکھنا چاہیے، اگر کسی کے پاس کھانا نہ ہو تو اس کو کھانا دینا چاہیے، اگر کسی کے پاس لباس نہ ہو تو ہمیں لباس دینا چاہیے، اگر کسی کے پاس کسی بھی چیز کی کمی ہے، علم کی کمی ہے تو اس کو راہ حق سکھانا چاہیے، اس کو بتانا چاہیے، اس کو شعور دینا چاہیے۔ لیکن وہ بادشاہ تو اتنا ظالم تھا کہ مان ہی نہیں رہا تھا، اور اس نے کہا کہ اگر میں نے لوگوں کو یہ بتانا شروع کر دیا کہ اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، تو یہ لوگ تو میرے پاس آ جائیں گے اور میرے اوپر عذاب نازل کریں گے کہ ہماری مدد کرو، تو اگر میں نے ان کو یہ طریقہ بتا دیا تو پھر میں بادشاہ کیسے بنوں گا اور لوگ میری بات کیسے سنیں گے، میں لوگوں پر ظلم کیسے کروں گا؟ تو پھر اس نے اس بات کو ماننے سے انکار کر دیا، اور وہ بہت ظالم تھا، اور اس نے لوگوں کو بھی کہا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی بات کو غور سے نہ سنیں، وہ آپ کو بھٹکا رہے ہیں، وہ آپ کو جو ہے ان چیزوں کی طرف مائل کر رہے ہیں، اگر تم لوگوں کو اپنا کھانا دے دو گے تو خود کیا کھاؤ گے، اگر تم جھوٹ نہیں بولو گے تو تمہارے پاس مال نہیں آئے گا، تو اس طرح تم امیر کیسے ہوگے؟ تو اس نے غلط باتیں لوگوں کو بتانا شروع کر دی۔ تو جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اس بات کا علم ہوا کہ یہ تو جو باتیں میں اس کو سمجھاتا ہوں یہ اس کا الٹ کرتا ہے اور ضدی ہو چکا ہے، تو اب میں اس کا کیا کروں؟ حضرت یحییٰ اس کے پاس دوبارہ گئے اور انہوں نے جا اس آدمی کو، اس بادشاہ کو جا کے کہا کہ تم ان تمام چیزوں سے باز آ جاؤ، میں تمہیں آخری مرتبہ سمجھانے کے لیے آیا ہوں، اگر تم نے یہ باتیں نہ مانی تو اللہ کی طرف سے تم پر عذاب نازل ہو جائے گا۔ اس نے کہا کہ اس نے کہکا لگایا، ہنس کے بات کو اگنور کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوگا، میں تو بہت امیر ہوں، میرے پاس اتنا مال و دولت ہے اور میرے پاس تو اتنے لوگ ہیں میری مدد کرنے کے لیے، تو میں تو کسی بھی طریقے سے اس بات کو نہیں مانوں گا۔ اور اس بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو محل سے باہر لے جا کر مار دیا جائے۔ پھر اس کے سپاہیوں نے ایسا ہی کیا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ اور اس کے لوگ جو تھے، انہوں نے جو گناہ کیا تھا اس پر ان کو سزا ملی۔ کیا سے سزا ملی؟ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ اور اس کے جتنے بھی لوگ اس کی حمایت کرنے والے تھے، اس کو سپورٹ کرنے والے تھے، ان سب کو زمین میں دھنسا دیا، وہ نیست و نابود ہو گئے اور ان کا کوئی نشان بھی باقی نہ رہا۔ تو ہم نے آج کے اس قصے میں کتنا کچھ نیا سیکھا ہے نا؟ ہم نے سیکھا ہے کہ ہمیں لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ رمضان میں اگر زیادہ نہیں کر سکتے تو اپنے کسی ہمسائے کا روزہ افطار کروائیں، آپ کی گلی میں، آپ کے علاقے میں کوئی بھی ایسا شخص ہو جو کہ پراپر طریقے سے رمضان نہیں گزار سکتا، اس کی مدد کریں، اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کے قصے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید قصے اور کہانیوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ الف ٹی وی کے پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے صرف اتنا ہی۔
ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔